شہدا میں سب سے اونچا اونچا شہدا میں سب سے اونچا رتبہ حسین کا ہے شہدا میں سب سے اونچا اونچا شہدا میں سب سے اونچا رتبہ حسین کا ہے دین نبی لہو سے لہو سے دین نبی لہو سے سینچا حسین کا ہے دین نبی لہو سے لہو سے فرات سن لے سن لے نہر فرات سن لے تیری نہیں ضرورت نہر فرات سن لے سن لے کہ نہر فرات سن لے سبر و رضا کا پیکر پیکر سبر و رضا کا پیکر بچا حسین کا ہے سبر و رضا کا پیکر پیکر سبر و رضا کا پیکر بچا حسین کا ہے دین نبی لہو سے سینچا حسین کا بہت تیزی کے ساتھ میں حضور صوفِ ملت کی بارگاہ میں چند شعر پڑھ کر کے سعادت حاصل کرتا ہوں۔ مولانا فرمائے مطلع پیش کرتا ہوں، اس سے قبل حافظ درود شریف پڑھیں۔ اللہم